Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to a new video. Let's have a look at the closing summary of the day. Karachi Stock Exchange आज पॉजिटिव क्लोज हुई, 756 पॉइंट्स का इजाफा हुआ. मार्केट की क्लोजिंग 1,12,743. यस्टरडे कल बहुत ही मायूस कुन और रेड लाइन हर तरफ दिखाई दे रही थी, चूँकि मार्केट 3 दिन बाद ओपन हुई. सैटरडे, संडे और मंडे को चूँकि बैंक क्लोजिंग थी रमज़ान फर्स्ट की वजह से, तो 3 दिन के बाद डेफिनेटली मार्केट के अंदर कुछ नेगेटिव सेंटिमेंट्स से, लिक्विडिटी के प्रेशर से और इंटरनेशनल फ्रंट के ऊपर कुछ न्यूज़ ऐसी थी. प्लस IMF की डेलीगेशन जो पाकिस्तान के अंदर रिसेंटली आई है, उसके हवाले से भी सेंटिमेंट्स को लेके मार्केट ने कल नेगेटिव जोन दिखाया था, लेकिन आज थोड़ी सी रिकवरी नज़र आ रही है. इंडेक्स अभी भी अगर हम ईयर टू डेट में देखें तो अभी भी स्ट्रगल कर रहा है वापस आने के लिए. 1,18,000 का जो ओवरऑल हाई बनाया था, उसमें से अभी तक 1,12,743 के ऊपर इंडेक्स दोबारा है. लेट्स हैव अ क्लोज लुक ऑफ द इंडिविजुअल सेक्टर वाइज परफॉर्मेंस और कंपनीज वाइज परफॉर्मेंस. स्टॉक मार्केट के अंदर जो डिफरेंट सेक्टर्स हैं, टोटल 35 प्लस सेक्टर्स हैं, तो इसके अंदर जो टॉप परफॉर्मिंग सेक्टर्स हैं उनके ऊपर नज़र डाल लेते हैं. आज के दिन में टर्नओवर वाइज जिन सेक्टर में सबसे ज़्यादा काम हुआ, सबसे ज़्यादा कमर्शियल बैंक्स में काम हुआ. 26 मिलियन शेयर्स का काम हुआ, जिसके अंदर 12 कंपनीज़ के शेयर्स में इजाफा हुआ और 8 में कमी आई. सेकंड नंबर पे टेक्नोलॉजी एंड कम्युनिकेशन रही, जिसमें 24 मिलियन शेयर्स का काम हुआ और 7 कंपनियों में इजाफा और 8 में कमी हुई. तीसरे नंबर पे सीमेंट सेक्टर रहा. सीमेंट सेक्टर काफ़ी पॉजिटिव आउटलुक दे रहा है, चूँकि उसमें 15 कंपनियों के शेयर में इजाफा हुआ और सिर्फ 2 कंपनियों के शेयर में कमी आई और टोटल 22 मिलियन शेयर्स का कारोबार हुआ. देन कम्स फार्मास्यूटिकल सेक्टर. फार्मा सेक्टर में भी अच्छी परफॉर्मेंस नज़र आ रही है. 13 कंपनियों में इजाफा और 1 में डिक्लाइन और 20 मिलियन शेयर्स का कारोबार. 5वें नंबर पे फूड एंड पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स. इसमें भी मिला जुला रुझान रहा, बट नेट ग्रीन जोन ज़्यादा पॉजिटिव है. 12 कंपनीज में इजाफा, 8 में कमी, 19 मिलियन शेयर्स का कारोबार. 6ठे नंबर पर पावर जनरेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन, जिसमें 5 में इजाफा और 7 में कमी देखी गई. 13 मिलियन शेयर्स का कारोबार. एंड इसी तरह ट्रांसपोर्ट एंड देन वी हैव इम्पॉर्टेंट ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनीज. इसमें आज काफ़ी टाइम के बाद पॉजिटिव. एनर्जी सेक्टर 7 में इजाफा, 1 में कमी, 9.3 मिलियन शेयर्स का कारोबार हुआ. रिफाइनरी सेक्टर में 4 में इजाफा हुआ, 8.5 मिलियन शेयर्स. केमिकल्स में 13 कंपनीज में इजाफा और 8 में कमी और 7 मिलियन शेयर्स का कारोबार हुआ. तो इस हवाले से थोड़ा सा फर्दर डिटेल में जाए बगैर टॉप सेक्टर्स को हमने जिसमें ज़्यादा वॉल्यूम आए वो हमने देख लिया. अब हम थोड़ा सा कंपनीज़ के ऊपर इंडिविजुअल परफॉर्मेंस पर नज़र मारते हैं. तो इंडेक्स को अपसाइड कंट्रीब्यूट करने में, इंडेक्स में जो तेज़ी आई, जो अपसाइड आई, उसमें हम सबसे ज़्यादा UBL ने आज रोल प्ले किया. UBL की आज क्लोजिंग रही 396. परसेंटेज टर्म में बात करें तो 1.5% इसके अंदर अपसाइड रहा. और इसने इंडेक्स को, चूँकि इंडेक्स के अंदर हैवी वेट कंपनीज़ के हम सबसे उसको स्टार्ट में ले रहे हैं, तो इंडेक्स के अंदर 93 पॉइंट्स में कंट्रीब्यूट किया UBL ने. सेकंड नंबर पे मारी एनर्जीज रहा. मारी आज काफ़ी टाइम के बाद पॉजिटिव जोन में नज़र आया. 553 पे क्लोजिंग, 2.2% अपसाइड और इंडेक्स के अंदर इसने 93 पॉइंट्स ही ऊपर पॉजिटिव में ग्रीन को कंट्रीब्यूट किया. देन वी हैव FFC फौजी फर्टिलाइज़र. इसकी 398.96 क्लोजिंग, 0.69% ग्रीन पॉजिटिव और इंडेक्स को अप्स करने में इसने 75 इंडेक्स पॉइंट का इजाफा किया. दैन सीरियल में आज कैप हो गया और क्लोजिंग प्राइस रही 93.25, क्योंकि 10% के ऊपर कैप हो जाता है. किसी एक दिन में मार्केट 10% से ना ऊपर जा सकती है, किसी एक शेयर के लिए ना नीचे आ सकती है. तो सीरियल कैप हो गया और इसके अंदर इंडेक्स को 70 पॉइंट्स ग्रीन करने में अपना रोल प्ले किया. देन वी हैव हब पावर की आज क्लोजिंग रही 133.9. इसने भी 1.6% अपसाइड दिया और इंडेक्स के अंदर 66 पॉइंट का इजाफा दिया. देन वी हैव MCB बैंक. MCB 286.26 की क्लोजिंग और 1.65% की अपसाइड, जो कि इंडेक्स को अपसाइड करने में 63 पॉइंट्स का ऑलमोस्ट इजाफा दिया. देन वी हैव लकी सीमेंट. लकी सीमेंट 1428 पे क्लोज हुआ, 1.14% अपसाइड और इंडेक्स को 45 पॉइंट इसने ऊपर किया. देन वी हैव सिस्टम्स लिमिटेड 542
کہ کلوزنگ 1.38% اپ سائڈ اور انڈیکس کو اس نے 41 پوائنٹس اپ سائڈ دیا. دین وی ہیو پی پی ایل پاکستان پیٹرولیم لمیٹڈ, اس کی 172 کی کلوزنگ جو کہ 1.1% اپ سائڈ رہی اور انڈیکس کو اس نے 40 پوائنٹس کے اندر پازیٹیولی کنٹریبیوٹ کیا. دین وی ہیو ٹی جی ایل طارق گلاس انڈسٹریز 184 کی کلوزنگ جو کہ 8.84%, اس کے اندر اچھا رزلٹ رہا, آلموسٹ کیپ کے نزدیک پہنچ گیا اور اس نے بھی انڈیکس کو 33 پوائنٹس کے اندر پازیٹیولی کنٹریبیوٹ کیا. دین وی ہیو او جی ڈی سی 213 پہ آج کلوز ہوا, 0.74% گرین زون میں اور 32 پوائنٹس اس نے اس انڈیکس کو اپ سائڈ کرنے میں اپنا رول پلے کیا. دین وی ہیو حبیب بینک, بینک الفلا, پی ایس او, ایئر لنک, سوئی ناردرن گیس پائپ لائن, پاک جن پاور, گلیکسو اسمتھ کلائن, پائنیئر سیمنٹ, کوہاٹ سیمنٹ, کوہ نور ٹیکسٹائل, چراٹ سیمنٹ, کولگیٹ, پی ٹی سی, تھل لمیٹڈ, ایبٹ, فاطمہ فرٹیلائزر, اٹک ریفائنری, پوجی سیمنٹ نے بھی آج 39.99 پہ کلوز ہوا, 0.55% اس نے پلس رہا اور 6.15 پوائنٹس انڈیکس کو اس نے اپ سائڈ دیا. تھوڑا سا مائنس جنہوں نے رول پلے کیا, جنہوں نے انڈیکس کو سب سے گرانے کے اندر اپنا رول پلے کیا, ان پہ نظر مار لیتے ہیں. اینڈ لیٹس ہیو فلٹر کو یہاں پہ اپلائی کرتے ہیں کہ انڈیکس کو مائنس کرنے میں کنہوں نے اپنا زیادہ رول پلے کیا. تو اس میں پی او ایل پاکستان آئل فیلڈ, اس کی کلوزنگ رہی 556 اور اس نے 1.36% کا مائنس رہا اور انڈیکس کو گرانے میں 32 پوائنٹس اس نے گرائے. دین وی ہیو محمود ٹیکسٹائلز 385 پہ کلوزنگ ہوئی, 9.93 آلموسٹ لوور کیپ بنا اور اس نے انڈیکس کو گرانے میں 31 پوائنٹس کا کنٹریبیوشن دیا. دین وی ہیو بینک الحبیب کی 141 کی کلوزنگ ہوئی, 0.77% مائنس اور انڈیکس کو گرانے میں اس نے 27 پوائنٹس میں کنٹریبیوشن دی. دین وی ہیو اینگرو ہولڈنگ 179.58 کی کلوزنگ اور انڈیکس کو گرانے میں اس نے 21 پوائنٹس کا کنٹریبیوشن دی. اینڈ دین وی ہیو سروس انڈسٹریز, ملت ٹریکٹرز, بی میٹروپولیٹن, نشاط ملز, پاکستان انٹرنیشنل بلک ٹرمینل, پاکستان ٹوبیکو کمپنی, کوٹ ادو پاور پلانٹ. یہ وہ کمپنیز ہیں جنہوں نے انڈیکس کو مائنس کرنے کے اندر اپنا رول پلے کیا. لیکن چونکہ زیادہ جو انڈیکس میں ہیوی کمپنیز ہوتی ہیں ان کی کنٹریبیوشن آف کورس زیادہ آتی ہے. تو لیٹس ہیو اے لک ایٹ دا والیوم لیڈرز ایز ویل. آج دیکھتے ہیں کہ والیوم میں سب سے زیادہ کس نے کنٹریبیوٹ کیا. تو پی آئی بی ٹی ایل پاکستان انٹرنیشنل بلک ٹرمینل سب سے زیادہ ان کے اندر کام ہوا, 10 ملین شیئرز کا کام ہوا. دین فوجی سیمنٹ اس نے والیوم کو لیڈ کیا, 9.7 ملین اور شیئرز کا اس میں کام ہوا. دین وی ہیو بینک آف پنجاب 7.8 ملینز کا کاروبار, کے الیکٹرک 6.5 ملین کا کاروبار, دا سیریل کمپنی میں 6.3 ملین, سنرجی کے اندر 5.9 ملین, میپل لیف سیمنٹ 4.6 ملین, پاک الیکٹران 4.1 ملین شیئرز کا کام, ایئر لنک کے اندر 3.86 ملین شیئرز کا کام ہوا, نیشنل بینک کے اندر 3.77 ملین شیئرز کا کاروبار ہوا, ہپکو کے اندر 3.48 ملین شیئر کا کام ہوا, اینگرو ہولڈنگ کے اندر 3.3 ملین, سوئی ناردرن گیس پائپ لائن 2.5 ملین کا کاروبار, ڈی جی خان سیمنٹ 2.1 ملین شیئرز کا کام, اینگرو پولیمر کے اندر 2 ملین کا کاروبار. اور اس کے بعد آن ورڈس اٹس اے لانگ لسٹ, اس کو ہم دیکھتے جائیں گے تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. او جی ڈی سی کے اندر بھی اچھا والیوم نظر آیا 1.628. تو کافی دنوں کے بعد والیومس کے حوالے سے چونکہ پازیٹیو رہا اور انڈیکس کے اندر اچھی ہمیں پازیٹیو چینجز دیکھنے کو مل رہی ہیں. بٹ تھنگ اس کے مارکیٹ ابھی بھی ایک وولٹائل وے میں موو کر رہی ہے اور رینج باؤنڈ ہی ہے, 1,10,000 سے لے کے 1,15,000 کے درمیان یہ سوئنگ ٹریڈ کر رہی ہے. تو اس میں گین کو پینک ہونے والی کوئی چیز نہیں ہے, لیکن مارکیٹ اپنے آپ کو کنسولیڈیشن فیز میں لے کے چل رہی ہے اور کنٹینیوسلی ابھی اس کے اندر اچھے اسکرپٹس کے اندر رہیں اور ایکیومولیٹ کریں اور سوئنگ ٹریڈ کرتے ہوئے نیچے بائی کریں اور اوپر جا کے سیل کریں. لیکن لانگ ٹرم میں اچھے اسکرپٹس کو, اچھے شیئرس کو
ہولڈ کریں گے تو اس کے اندر آپ کو کوئی ایسی پریشانی نہیں، چونکہ کسی بھی سائڈ سے کوئی ایسی نیگیٹو نیوز نہیں ہے، نہ پولیٹیکل فرنٹ کے اوپر، نہ اکنامک فرنٹ کے اوپر۔ اب ساری نظریں ایک تو IMF کے جو ریسنٹ ڈیلیگیشن اس ٹائم پاکستان میں ہے اس کے ساتھ ہمارے معاملات کس طرح کلوز ہوتے ہیں، پلس جو ریسنٹلی تھوڑا سا US اور یوکرین کے درمیان تھوڑا سا ایشو آیا، اس کی وجہ سے بھی کل مارکیٹ نے اس کو نیگیٹو ریئیکٹ کرنے میں اپنا رول پلے کیا۔ اور اب مارچ کے 10 تاریخ کے اراؤنڈ جو مانیٹری پالیسی آ رہی ہے اس کے اوپر بھی کافی آئیز ہیں کہ اس کے اوپر ڈیپینڈ کرے گا۔ باقی رمضان کا مہینہ ہے، رمضان میں آف کورس بزنس کے والیوم ذرا لو ہوتے ہیں اور لیکویڈیٹی کے بھی ایشوز ہوتے ہیں، تو تھوڑا سا بزنس آف کورس سلو ڈاؤن نہیں رہتا ہے، بٹ وی ہیو سین ان دا ہسٹری کہ بعض اوقات رمضان میں پریویس منتھ سے زیادہ اچھا کاروبار ہوا۔ تو اٹ آل ڈیپینڈس آن دا مکس سینٹیمنٹ، جو اس ٹائم مارکیٹ چل رہی ہے، کنسولیڈیشن فیز ہی چل رہا ہے، اینڈ اٹ از آبویس کریکشن ڈیو تھی جو پچھلے 6 منتھس کے اندر مارکیٹ میں کافی زیادہ اپ سائڈ آئی۔ تو اس میں ہماری ڈفرینٹ ویڈیوز، لاسٹ ویڈیو جس کے اندر مارکیٹ اگر ریورس میں ہے، کریش مارکیٹ ہے، ڈاؤن سائڈ مارکیٹ ہے، اس کو کیسے مینیپولیٹ کر سکتے ہیں، اس کو کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اس کو دیکھ کے چلیں۔ اور جن شیئرز کے اندر اچھی کمپنیز ہیں، اچھے شیئرز ہیں اور کسی وجہ سے وہ نیچے آ گئے ہیں زیادہ، انہوں نے اپنا باٹم ٹچ کر لیا ہے، تو وہاں سے سپورٹ آ سکتی ہے، وہاں سے بائنگ آ سکتی ہے۔ تو کیپ اپڈیٹڈ، اپنی نالج کو اپڈیٹ رکھیں۔ چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ لیٹسٹ انفارمیشن، لیٹسٹ انالیسز اینڈ ریسرچ آپ کے سامنے آتی رہے۔ تھینک یو ویری مچ۔